پہ بھی میں کرم میں میرے آقا کرنا تمہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و امن کے لئے تمام حمدیں تمام تعریفیں تمام سنائیں اس کے پیارے معبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برگاہ بے پناہ کے اندر حدیت و سلام عرض کرنے کے بعد آج اسی خالق یزل ذات کی توفیق سے ایک جلیل القدر صحابی رسول جفا کش بحمد اور تائید حق کرنے والوں میں سے ایک بڑا نام حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ نے پڑ جاتا ہے میرے دوستو حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل شروع کے میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی رسول ہیں جب میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی نبوت کا اعلان فرمایا تو لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ چھٹے نمبر پر یا پانچویں نمبر پر حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ نے اسلام قبول کر رہا. میرے دوستو جن کے اسلام پر بہت زیادہ قربانیاں موجود ہیں جن لوگوں نے اسلام کے لیے بہت زیادہ قربانیاں پیش کی ہیں اپنے خاندان کی, کی قربانی اپنے والد کی قربانی اپنے والدہ کی قربانی اپنے بھائی کی قربانی اپنا گھر بار جو سب کچھ لٹانے والوں میں سے حضرت امار بن یاسر رضی اللہ کا اس میں گرامی جو ہے وہ بھی نمایاں نظر آتا ہے میرے دوستو اسلام کے لیے بہمت خاتون نے سب سے پہلے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا اسلام کے لیے وہ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ والدہ ماجدہ حضرت رضی اللہ تعالیٰ اس میں گرامی جو ہے وہ پہلے پہلے پر, پر پرکھا ہوا گویا کہ سب سے پہلے انہوں نے شہادت اسلام کے لیے دی. پھر اس کے بعد ان کے والد کو شہید کر دیا گیا پھر اس کے بھائی کو بھی شہید کر دیا گیا میرے دوستو مکت المکرمہ کے اندر یہ ایک غریب خاندان کے ساتھ تعلق رکھتے تھے تو کفار جب انہوں نے اسلام قبول کیا تو کفار اور مشرقینوں نے مل مل کر ان پر ظلم اور ستم کیا انہیں مارنا پیٹنا شروع کیا انہیں گرم ریت پر لٹا دیتے ان کے سینوں پر باری پتھر رکھ دیتے اللہ حب پر اور انہیں بہت زیادہ ظلم اور ستم سے گزرنا پڑا آخر کار انجام یہ ہوا کفار مکہ نے ان کے پورے خاندان کو ایک جگہ پر پکڑ لیا ان کے گھر والے جتنے بھی تھے ان کو پکڑ لیا یہاں تک کہ ان کے پورے گھر کو آگ لگا گیا اللہ وآلہ اس دوران میرے مصطفیٰ صلی اللہ, اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ صل وسلم نے فرمایا اے امار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ صبر کرو صبر کرو صبر کرو, سبر کرو میں تمہیں جنت کی پشارہ دیتا ہوں اللہ برد برد پھر میرے پار مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے آگ تو اہل یاسر پر اس طرح ہو جس جا طرح جا جا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے تو ٹھنڈی اللہ میرے دوستو دیکھا جائے ایک جانب حضرت ابراہیم علیہ السلام جلیل القدر پیغمبر ہیں رب کے خلیل ہیں ان کے لیے رب کریم نے آگ کو ٹھنڈا فرمایا تھا اس جانب دیکھا جائے تو میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس غلام حضرت بن یاسر رضی اللہ عنہ کے لیے نا رب کریم نے آگ کو ٹھنڈا فرما دیا میرے دوستو حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ والدہ ماجدہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بہت خاتون ہیں انہوں نے جب اسلام قبول کیا تو اس کے بعد ان پر چاہے جتنا ظلم اور ستم کیا کفار مکہ نے جتنا ظلم اور ستم کیا مگر یہ بہمت خاتون اور ان کے والد،, والد ماجد نے اسلام کو نہیں چھو. اللہ ہو گا. ان کے حوالے سے موجود ہے کہ قریش مکہ نے انہیں پکڑ کر ان کی والدہ ماجدہ کو دو مخالف سمتوں کے اندر اونٹ کے ساتھ ان کے ٹانگے بھی باندھی اور ہاتھ بھی اس طرح, طرح باندھی اللہ پھر ان کو نیزوں کے ساتھ اور تیروں کے ساتھ نشانہ بناتے رہے اللہ اکبر بہرحال یہ بہمت ہمت ختون نے رب کریم کی وحدنیت کو اس طرح مانا مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کو اس طرح مانا اور رب کریم کو وحدہ لا شریک اس طرح مانا کہ اس رب کریم کے نام پر اور آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر اپنی جان کو بیوار دیا اللہ اور پھر پھر قریش مکہ نے مکہ نے نے اور کفار اونٹوں کو دو سمت کے اندر بھگایا یہاں تک کہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ نے کا جس میں پاک جو ہے وہ دو جگہوں سے کٹ گیا آدھا اس طرف ہو گیا آدھا اس طرف ہو گیا لیکن ان کی ہمت دیکھو انہوں نے نہ کلمہ چھوڑا نہ رب کو وحدہ اللہ شریک ماننا چھوڑا یہ پھر آخر تک رب کریم کی وحدنیت کا اعلان کرتے رہے کہتے رہے کہ اے قریش مکہ اے کفار مکہ تم جان لو ہم نے جس رب کو وحدہ اللہ شریق مانا ہے اور جس محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑا ہے ہم ایک لمحے کے لیے بھی ان سے جدا نہیں ہونا چاہتے اور پھر ان کے والد ماجد کو بھی اسی طرح اس طرح ان پر ظلم کیا گیا انہیں بھی دو اونٹوں مخالف سمت کے اندر اونٹوں کے ساتھ باندھا گیا دو اونٹوں کے ساتھ ان کے والد ماجد کو بھی باندھا گیا پھر ان دو اونٹوں کو مخالف سمت میں پکایا گیا پھر ان کا جسم جو ہے وہ دو ٹکڑوں کے اندر تقسیم ہو گیا پھر انہوں نے بھی اس طرح شہادت پائی ان کے بھائی نے بھی اس طرح شہادت پائی گویا کہ ان کے خاندان نے اسلام کے لیے بہت بڑی قربانیاں پیش کی اور وہ خاندان حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ نا. میرے دوستو اب میں جو آگے بات کرنے والا ہوں آپ سنیں گے تو آپ حرین ہو جائیں گے کہ ایسی شخصیت کا نام حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ نے میرے دوستو آپ اور میں ہر وقت یہ دعا کرتے ہیں کہ اے خالق کے لمبے ہم پر کرم فرما دے اور ہمیں جنت الفردوس میں عالی مقام عطا فرما دے اور دعا بھی کرتے رہتے ہیں کہ جنہ اے اللہ ہم تجھ سے جنت کا سوال کرتے ہیں تو ہمیں جنت عطا فرما دے میرے دوستو یہ صحابی رسول حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کچھ لوگ ایسے ہیں کچھ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین ایسے ہیں کہ جنت جن کا مشتاق رہتی ہے جنت یہ کہتی ہے کہ اے رب کریم مجھ پہ کرم فرما دے اور ان جیسے ہستیوں کو میرے اندر داخل فرما دے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرویے فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین ایسے ہیں جن کی جنت مشتاق رہتی ہے جنت کہتی ہے کہ اے رب کریم کرم فرما دے مجھ پہ اور ان شخصیات کو میرے اندر داخل فرما دے فرمایا ان میں حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ ہوں, حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ اور حضرت بلال حبشی رضی اللہ علیہ ہمارے موضوع کے ریلیٹڈ جو بات ہے وہ یہ ہے کہ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ وہ شخصیت ہیں جن کی جنت مشتاق رہتی ہے اور جنت کی رب کریم سے عرض کرتی ہے کہ اے رب کریم تو کرم فرما دے اور حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میرے اندر داخل فرما میرے دوستو اتنی جلیل القادر صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک مرتبہ اس طرح ہوا کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے ساتھ تلخ کلامی ہو گئی تو میں نے انہیں ڈانٹ دیا وہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں گئے اور میری شکایت لگا دی حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ نے فرمایا مجھے وقت ملا تو میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر مبارک نیچے جھکایا ہوا تھا تیری ہر ادا پہ میری جان فدا تیری ہر ادا نے مزہ دیا سر مبارک جھکایا ہوا تھا فرمایا کہ جیسے میں پہنچا تو میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ اے خالد بن ولید بتاؤ کہ کون سی بات ہوئی ہے تیرے اور اس کے درمیان یہ حدیث مبارکہ کے اندر موجود نہیں ہے بلکہ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے خالد بن ولید سن لے اگر کسی نے حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ مخالفت کی یا ان کے ساتھ بغض رکھا تو فرمایا اس کو اللہ کی دشمنی مول لینے پر